تاجدار ختم نبوت ختم رسول مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے ختم رسول اے ختم رسول اے ختم رسول مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں کون ہے میں تم سا کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں ہے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں ختم رسول اے ختم رسول بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آدم صفی اللہ ہوئے ابراہیم خلیل اللہ ہوئے موسیٰ کلیم اللہ ہوئے عیسیٰ روح اللہ ہوئے اور صاف تو سب نے پائے پر حسن سراپا کوئی نہیں آصاف تو سب نے پائے پائے آصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا نا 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 کوئی نہیں ہے ختم رسول اے ختم رسول مجھے اللہ تجھے دیکھنا ہے اے میرے مالک مجھے تجھے دیکھنا ہے تو آواز آتی ہے لن ترانی نہیں دیکھ سکتے اور دوسری جانب ہمارے آقا کو نیند سے جگا کر بلا کر دیدار کرایا معراج میں قصہ و طور و معراج سے ملتا ہے یہ سبق قصہ و طور و معراج سے قصہ طور و معراج سے ملتا ہے یہ سبق کہ خود کا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر تم عرش بری پر
پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو سارے نبی سر کے تاج ہیں ہم سب کے ماننے والے ہیں فرضی شان نبی ہے سب لیکن فرضی شان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں کوئی نہیں فرضی شان نبی ہے معراج کا دولہا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختم رسول ان کی یادوں کا میرے لب سے حوالہ نہ گیا ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا میں نے ایک بار کہا تھا جھولی میری خالی ہے پھر مجھے اتنا دیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا خیرات محمد سے بات ہے خیرات محمد سے کس ناز سے کہتے ہیں مانگتے خیرات محمد سے پاک کس ناز سے کہتے ہیں مانگتے کس ناز سے کہتے ہیں مانگتے مجھے ناز ان کے کرم پہ ہے مجھے مصطفیٰ پہ غرور ہے دکھیوں پہ کرم دکھیوں پہ کرم دکھیوں پہ کرم کرنے والا سرکار سے اچھا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختمِ رسول اے ختمِ رسول اے ختمِ رسول دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اس آنکھ مداوا کون کرے اس آنکھ مداوا کرے رحمت عالم تیرے سوا اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختم رسول